بسم اللہ الرحمن الرحیم جدو حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے گھر لے کے آئیاں تو پورا گھر روشن ہو گیا تو دوسریاں دائیاں آپ کو کہنے لگیاں اے حلیمہ اتنی فضول خرچ کیوں ہو گئی ہیں ساری ساری رات دیواں بار رکھ دیے تو آپ نے جواب دیتا نہیں نہیں میں ساری رات دیواں نہیں بال دی میرے گھر لال اینٹا سونا ہے تو دائیاں حیران ہو کے پوچھیا ہو گئی ہے کدی دیوا نہ رکھے آبا سن دسو حلیمہ سعدیہ تسی کی تولے
ਜੁਗਦਾ ਫਿਰਦਾ ਚੰਨ ਅਸਮਾਨੀ ਵੇਖ ਕੇ ਹੁਸਨ ਜਮਾਲ।